आँख खोली तो बुरी घड़ी ने अपना मनहूस साया मुझ पर डाल दिया। मेरा मासूम बचपन महरूमियों की गोद में बिसर हुआ। छूटी छूटी ख्वाहिशें इफलास की कुंद छड़ी से ज़बह होती रहीं। जवानी आई तो बदबख्ती भी साथ लाई। जब गुड़ियों से खेलने के दिन थे, माँ बाप का साया सर से उठ गया। तरस खाकर चचा घर ले आए, तभी मेरे नन्हे नन्हे हाथों ने हंडकला से खेलने के बजाय बर्तन धोना, झाड़ू लगाना और कपड़े धोना सीखा। ये दिन ऐसे थे जैसे किसी अकेले मुसाफिर के रास्ते में तपती धूप और बबूल के कांटे होते हैं। आज तक उन नोकीले दिनों की याद मेरे रगोपे में छेबत्ती रहती है। माँ बाप का तसव्वुर करती हूँ तो जिगर से लहू टपकने लगता है। 16 का सुन हुआ तो चचा और दादा मुझ यतीम पर रहम खाते देखकर अपना मुंह इधर उधर फेरने लगे और चची झुरझुरियां लेने लगे। गिल्ली महल्ले के लड़के मेरी झलक देख लेते तो कहते, मियाँ जी के दरवाजे पर पड़े पर्दे के पीछे कोई क़यामत है या बिला है। अब इस बिला को किसी के सर मुंधने की फिक्र घर वालों को चुपके चुपके सताने लगी थी। पड़ोसने आती तो मुझ पर गहरी नज़र डालकर चची से सरगोशी में कह जाती, जवान लड़की है बहन, जल्दी से इसके हाथ पीले करो। ज़माना बुरा है, हम अच्छे हैं तो क्या हुआ, खुद को ना जांचो, ज़माने की फिक्र करो। चची दादा से पूछती, पोती को कब ब्याहने का इरादा है। दादा जवाब देते, कोई अच्छा रिश्ता आए तो हम भी जल्दी इस फर्ज से निमटना चाहते हैं। चची कहती, हाँ जो भी रिश्ता आए ज़्यादा सोच विचार में ना पड़ें। आपको तो बुढ़ापे की झपकियां आने लगी हैं और आपके सपूत ठहरे सदा के लापरवाह, उनकी भतीजी के ब्याहने की कोई फिक्र ही नहीं। दादा की गहरी झपकियां बुढ़ापे की आखिरी हिचकी में बदल गईं, मगर मेरे हाथ पीले करने कोई ना आया। जब चचा को मेरी गुजरती उम्र का एहसास हुआ तो वो भी फिक्र में पड़ गए। हम जिस इलाके के बासी थे, वहां शादी के वक्त लड़कियों को निकाह में देने के एवज दूल्हा इसके वारिसों से रकम लेने का रिवाज था। लिहाजा जो भी रिश्ता आया वो मेरी जिंदगी का गाहक ही आया। तभी चचा ने सोचा कि जब बेचना ही रस्म निकाह में शामिल है तो फिर किसी ऐसे को दामाद क्यों ना बनाएं कि लड़की भी अमीर घर में जाए और हमारी गुर्बत का भी कुछ मुदावा हो जाए। तभी उन्होंने मुझे कोहाट के एक अमीर घर के सरबराह हाजी साहिब के हाथ बीच दिया। इसने बदले में मेरे चचा की झोली को रुपयों से भर दिया। यूं मेरे जिस्म जान का सौदा हो गया। हमारे यहाँ ये रस्म न थी और चचा मेरा ऐसा बयाना चाहते थे, मगर गुर्बत उनकी मजबूरी बन गई क्योंकि उनके बहुत से बच्चे थे। मैं चचा के अफलास भरे घर से एक खाते पीते खुशहाल घर में मुंतकिल हो गई। नया शहर, नया घर और नया माहौल कई दिनों तक दिल पर वहशत तारी रहा। फिर वक्त के साथ ज़हन ने नए हालात से समझौता कर लिया और घबराहट दूर हो गई। ससुराल वालों के अच्छे सलूक और अच्छी खुराक से मेरा रंग और रूप निखरता गया। मैं उन पर गनवार लड़की थी, लेकिन मेरे हसन का यहाँ कोई सानी न था और मेरी आदतें अच्छी थीं। बड़ों का अदब और सलीका मंदी मेरी शख्सियत का हिस्सा थे। शराफत घटी में पड़ी थी। कभी किसी गलत हाथ ने मुझको नहीं छुआ, न किसी की मैली नज़र मुझ पर पड़ी। कोई नज़र भर कर देखता तो मैं सिमट कर गुलनार हो जाती। मेरी मासूम और बेसाख्ता बातों ने मेरे शौहर का दिल जीत लिया। हाजी साहिब की बीवी अब मुझे बहू नहीं बल्कि बेटी समझने लगे। मुझे बचपन से मेहनत मशक्क़त की आदत थी, सौबन कहे घर के सारे काम कर देती थी। मेरे सगेड़ापे ने उनके मकानों को मोहल्लों की शान अता कर दी थी। उनको मेरे जैसी बहू चराग लेकर ढूंढने से भी ना मिलती। ये हीरा खुशकिस्मती से उनके घर की जीनत बना था। मुझे खरीद लाने के बाद फौरन ही 2-4 रिश्तेदारों को इकट्ठा करके हाजी साहिब ने मेरा निकाह अपने बेटे महबूब खान के साथ पढ़वा दिया। सास ससुर ने घर पर ही मुझे ज़रन तालीम से आरास्ता करके मुझ में जो कमी रह गई थी इसे पूरी करने की कोशिश की। अब मैं हर गम और फिक्र से आज़ाद थी। इतना अच्छा शौहर पाकर मैं समझती थी कि यही मेरी जिंदगी की मेराज है। वो भी मेरे बगैर खाना ना खाते थे। इस दौरान मेरी गोद हरी हो गई। मैं खुशी से फूली ना समाती थी, मगर अफसोस कि यह खुशी आर्जी साबित हुई। बच्चा चंद दिन जिंदा रहने के बाद फौत हो गया। मैं बेटे को खोकर बिलक बिलक कर रोई। यूं लगा कि मेरे रोशन घर में अंधेरा भर गया है। हर दम घटा घटा सा रहता। दिन रात आंसू गिरते रहे, फिर इस सैलाब बिला ने मेरा सुकून बहा दिया। आंखों से अश्क उमंड उमंड कर आते और मेरे घरोंदे का तिनका तिनका बहा ले जाते। जरा सी बात के बहाने मेरी जिंदगी बदल गई। मेरे शौहर को अचानक नए कारोबार की सूझी और वो इस सिलसिले में लाहौर चले गए। उनका जाना था और मेरी बदबख्ती का आगाज हो गया। मेरा पोर्शन ससुराल के एक गोशे में वाक़ था।
جو مہمان آتے وہ سسر کے حصے میں ٹھہرتے تھے۔ اس دن ساس اپنی بیٹی کے گھر دوسرے گاؤں گئی ہوئی تھی اور سسر محبوب خان کے ساتھ نئے کاروبار کے سلسلے میں کچھ لوگوں سے ملنے چلے گئے تھے۔ ان کے جاتے ہی سسر کے ایک رشتہ دار آ گئے۔ وہ پہلے بھی کئی بار آ چکے تھے، ساتھ ان کی بیوی بھی تھیں۔ میں نے انہیں عزت سے بٹھایا اور کھانے وغیرہ کا پوچھا۔ انہوں نے سوال کیا کہ حاجی صاحب اور ان کی بیوی کب آئیں گے؟ میں نے کہا کہ شاید شام تک آ جائیں گے۔ اس شخص کا نام شیر از خان تھا۔ اس نے کہا میں نے بیوی کو شہر کے اسپتال میں دکھانا ہے، میں انہیں اسپتال لے جا رہا ہوں، تب تک حاجی صاحب ان کی بیوی آ جائیں گے۔ یہ کہہ کر دونوں میاں بیوی چلے گئے۔ دوپہر کو شیراز خان نے دوبارہ دروازے پر دستک دی۔ وہ اکیلا تھا۔ میں نے پوچھا چاچا آپ کی بیوی کہاں ہے؟ افسردہ لہجے میں بولا اسے ڈاکٹر نے اسپتال میں داخل کر لیا ہے، آپریشن بتایا ہے۔ ہم کسی تیاری کے بغیر آئے تھے، اب ایک شال تکیا تھرماس چائے کے گلاس اور کپ ایک ٹوکری میں رکھ دو، مجھے یہ سامان لے کر اسپتال جانا ہے۔ تمہارے ساس سسر آئیں تو بتا دینا کہ جان بی بی اسپتال میں داخل ہیں۔ میں نے تمام اشیاء باسکٹ میں رکھ دیں اور کہا چاچا کھانا بھی بنا ہوا ہے، میں ٹفن میں ڈال کر دے دیتی ہوں۔ آپ اسپتال میں کہاں کھانا لیتے پھریں گے؟ وہ راضی ہو گیا اور میرے سسر کے کمرے میں بیٹھ گیا۔ میں نے کھانا ٹفن میں ڈال کر اسے دینے گئی، لیکن مجھے معلوم نہ تھا کہ اس کی نیت میں فطور آ چکا ہے۔ جیسے ہی میں نے باسکٹ لے کر وہاں پہنچی، اس نے جلدی سے کمرے کی اندر سے کنڈی لگا دی۔ میں نے اسے اپنے سسر کی عزت کا واسطہ دیا، مگر وہ شیطان اپنے ناپاک عزائم میں کامیاب ہو گیا اور پھر وہاں سے نکل گیا۔ میں صدمے سے خود کو جیتے جی مردہ سمجھنے لگی۔ روتے ہوئے کچن میں جا بیٹھی اور چولہے کی راکھ سے اپنے سر کو خاک آلود کر لیا۔ جب تک ساس واپس نہ آئی میں روتی رہی۔ ساس مجھے اس حالت میں دیکھ کر گھبرا گئیں۔ میں ان کے گلے لگ کر رو پڑی۔ الفاظ تو آنسوؤں میں بہہ گئے۔ کچھ دیر بعد میں نے ہچکیوں میں اپنی بیتی قیامت کا احوال ان کو بتا دیا۔ وہ غم کے مارے سکتہ میں چلی گئیں۔ مہینہ بھر بعد وہ خالق حقیقی سے جا ملے۔ میرے غم نے ان کا کلیجہ شک کر دیا تھا۔ ایک دن وہ لڑکھڑانے لگیں۔ میں نے اپنا غم بھلا کر انہیں سنبھالا۔ بڑی مشکل سے انہیں کچن کی دیوار کے پاس پڑے تخت پر لٹا دیا، مگر ان کا بدن ٹھنڈا اور بے جان ہو چکا تھا۔ ان کی روح قفس انسری سے پرواز کر چکی تھی۔ یوں اس نیک بخت عورت کا سہارا بھی جاتا رہا اور میں دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے اکیلی رہ گئی۔ میری ساس نے تو میرے لٹنے کی داستان نہ اپنے شوہر کو بتائی تھی اور نہ بیٹے کو، مگر میں خاموش نہ رہ سکی اور محبوب کو ہر بات بتا دی۔ اس کا ردعمل عجیب تھا۔ وہ مجھ سے متنفر ہو گیا اور بے رخی برتنے لگا۔ یہ صورتحال نہ اسے برداشت تھی اور نہ مجھے۔ ایک روز وہ تجارت کا بہانہ بنا کر آذربائیجان چلے گئے اور پھر واپس نہ لوٹے۔ اب میں اور حاجی صاحب گھر میں تنہا رہ گئے۔ وہ بیچارے بیٹے کی جدائی میں سلگتے رہتے تھے اور شرکن حیات کی وفات نے ان کا دل توڑ دیا تھا۔ کاروبار میں بھی دل نہیں لگتا تھا، مگر بزنس دیکھنا ان کی مجبوری تھی۔ جب انہیں دوسرے شہر جانا ہوتا تو میری فکر لگی رہتی، کیونکہ اب میری ذمہ داری ان پر تھی۔ ان کا گھر پر رہنا ضروری تھا اور ان کی خدمت بجا لانا میری مجبوری تھی۔ کھانے کے معاملے میں وہ لازمنا گھر کا کھانا کھاتے، کیونکہ باہر کے کھانے سے بیمار پڑ جاتے تھے۔ ایک دن میں نے ہمت کر کے ان سے کہہ دیا چاچا جی اب دوسری شادی کر لیں۔ وہ حیرت سے بولے بیٹی اس عمر میں مجھے کون رشتہ دے گا؟ میں نے جواب دیا مگر آپ بھی تو تنہا نہیں رہ سکتے، دیکھ بھال کے لیے آپ کو شرکن حیات کی ضرورت ہے۔ میں تو صرف کھانا پینا کر سکتی ہوں، لیکن دکھ بیماری میں تو بیوی ہی ساتھ دیتی ہے۔ آپ کے پاس روپے پیسے کی کمی نہیں، اگر کوئی رشتہ نہیں ملتا تو اب کوئی عورت خرید کر اس سے نکاح کر لیں۔ آخر آپ نے مجھے بھی تو خریدا اور بہو بنایا، ایسے ہی اپنا بھی گھر بسا لیں۔ یوں مجھے بھی اکیلے گھر میں رہنے سے جو تنہائی اور گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ میری بات ان کی سمجھ میں آ رہی تھی، مگر لحاظ کی وجہ سے خاموش تھے۔ بالآخر میں نے کوشش کر کے اپنے گاؤں میں ایک ایسے گھرانے کا سراغ لگا لیا جو غریب مگر شریف لوگ تھے۔ ان کی بیٹی کی عمر 35 سال کے قریب ہو چکی تھی اور وہ بن بیاہی بیٹھی تھی، کیونکہ ان لوگوں میں رشتہ کے بدلے رقم لینے کی روایت نہیں تھی۔ میں نے ایک ملازمہ کے ذریعے بات چلائی اور حاجی صاحب کا گھر بسانے میں مدد کی۔ حاجی صاحب 65 سال کے تھے مگر صحت مند تھے۔
ان کی دوسری بیوی آ گئی تو ہم دو عورتیں ہو گئیں اور میں اکیلی نہ رہی۔ میرے سسر کا غم تو ہلکا ہو گیا، لیکن میرا غم جو میرے سینے پر پہاڑ جیسے بوجھ کی طرح تھا آج بھی ویسا ہی ہے۔ میں آج بھی اپنے محبوب شوہر کا انتظار کر رہی ہوں۔ محلے داروں اور گاؤں والوں کی نظر میں ایک باوفا بیوی اور عزت دار عورت ہوں جس کو سب جھک کر سلام کرتے ہیں۔ میں دوسری شادی نہیں کرنا چاہتی کیونکہ مجھے اپنے محبوب خان کے لوٹ آنے کا انتظار ہے جو میں اپنی زندگی کی آخری سانس تک کرتی رہوں گی۔ نہیں معلوم محبوب خان زندہ بھی ہیں یا نہیں، مگر میں انہیں زندہ ہی تصور کرتی ہوں۔ برسوں پہلے جو زہر میرے جسم میں اترا تھا اس نے میری روح اور ضمیر کو نیلا کر دیا تھا۔ خدا جانے اس بوڑھے شیطان کو قدرت کی طرف سے کوئی سزا ملی یا نہیں، مگر مجھے تو بنا کسی قصور کے ایک طویل سزا بھگتنی پڑی۔ اب تو موت ہی مجھے اس سزا سے رہائی دلا سکتی ہے کیونکہ میں ایک خریدی ہوئی عورت ہوں۔